تمام سنی شیعہ بھائی، اج مہمان رسول دے پتر حسین ہیں، بسم اللہ، چودھری ارشد دے نوکری واسطے مالک دے ذکر دی صف بچھائی لئی، محفل سجائی لئی، تمام کی میں منن واسطے شیعہ ہونا ضروری نہیں، بندے دا پتر ہونا ضروری ہے، بکری بندے چاہ نہیں پیتے، پیر سید ضروری تر نائی تے چار کو باہر بندہ من لگے قرآن لائے ہو میرے سر سے رکھ کے مجلس چودھری ارشد جی نہیں، یہ کسی گوندر کی مجلس نہیں، یہ رسول کے پتر کی مجلس، میں دسا چلوں جملہ رسول کے بیٹے بنسے قرآن اپنا نا و اپنا کم، جد اللہ کیا نا اپنے پتر لیا اور تی حسن سے حسین گئے، یہ دا مطلب ہے اللہ کے قرآن کی نظر جو رسول کے پتر حسن سے حسین گئے، بنسے قرآن حسن حسین رسول کے بیٹے ہیں، میں نجلہ صاحب قدی یہ سارے مسلمان پاک نبی دے موٹے پڑ جانے ہیں اوتے لکھیا گیا ہے کہ اوتے بیٹھے کون ہیں، بھائی ساجد حسین تار القادری تارک جمیل صاحب اور جتنے ساڈے اہل تسنن اہل نظر صاحب عرفان مولوی علماء کرام ان اپنے پوچھنے میں بشماری والا نکی داڑی والا اے گل کر گیا، قرآن لایا میرے سر تر آدم حسین ایتھے لکھیا سی لا الہ الا اللہ، ایتھے لکھیا سی محمد رسول اللہ، ایتھے اوتے رضی اللہ بیٹھے ان کے علیہ السلام بیٹھے، بولو یار کی ہو گیا، حسن اتنا ہی پا کے جتنا لا الہ الا اللہ پا کے، حسین اتنا ہی پا کے جتنا محمد رسول اللہ پا کے، پگڑی والے بھائی نعرہ مار رہا ہے جوانان جنت کے سردار الحسن والحسین سید شباب اہل جنت، پاک نبی فرماتے ہیں میرے دوے پتر جوانان جنت کے سردار، بڑھیا جنت وچ کوئی نہیں رہنا، ولایت علی دا صدقہ ہر بندہ جوان ہوئے گا، انہاں دے سردار حسن تے حسین نو کسے دی جاگیر ہی جانا وے، انہاں نوں سردار سمجھنا ہونا چاہیے کہ نہیں،
भाई अल्लाह
کی کیڑی لوڑ، وہ پوری کائنات دا مالک نہیں ہے، جو چاہے ایک لفظ سے کن نہ تھے ادم سے شے میں ہو جائے، ادم سے شے میں بنا نہ ہو ہو جائے، یہ ہے طاقت توحید۔ بولنا نہیں ہے بچے، نہ سچ میں میرے نبی کو سچے تھے میں نہیں، میں بھی آواں تے 40 سال کر جاؤں، اللہ کا زمانہ ہے، کدی گھر بیٹھے سوچی اللہ کون سا کرتا، مطلب مٹیریل سے نہیں، اللہ بجری نہیں پہ مرتا، مطلب اس کے کرن کا تعلق مٹیریل نال نہیں، خدا رسول کی قسم میرے صادق امام، ہائے ہائے، جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ مولا اللہ تو بے نیاز ہے، یہ کون سا قرض مامن دل لسی، شکر اللہ ہا کر رسنا، اللہ جو فرما رہے ہیں کہ جڑا منو حسین قرض دے وے، اللہ کون سا قرض مانگ رہا ہے، سرکار نے علم کے ہاتھ ہاتھ کرنا، امام فرمایا جاؤ میرے داد حسین کی مجلس کرواؤ، اللہ تمہارا مکروہ ہو، ہائے اللہ مقروض ہو تو ہے ذکر حسین کے، اس سے میرے صادق امام کو 6 امام کو جو رسول کی دستار کا وارث ہے، اس کے نام سے فقہ جعفریہ منسوب ہے، 57 سال سرکار دی، 65 سال سرکار دی توحید دے واسطے کھڑا ہوا، اس مولا کو پوچھا گیا کہ اللہ جب کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے ساتھ کیا کرتا ہے، اللہ جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو دے نال نو مجی دل دے 4 گھوڑے دل دے آشو سنگاری، صادق امام کا فرمان میری اپنی بات کا انصاف، صادق امام سے پوچھا گیا کہ ابن رسول اللہ جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے ساتھ کیا کرتا ہے، معصوم فرمایا جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے دل میں حسین کی محبت ڈال دیتا ہے اور اسے توفیق دیتا ہے کہ وہ میرے دادے حسین کی مجلس کروائے، یہ دربار حسین ہے، انہیں ڈھکو بنا کے اس کا مکو ٹھپ دیتا ہے، اسے ولایت علی سے دور کر دیتا ہے، شاہ جی جیڑا بندہ ولایت علی تو دور ہے نا وہ دل ناراض نہیں ہونا، وہ دل لٹیا گیا، لٹیا گیا سادہ جی جو بڑا پڑھا للہ صاحب بیڑی زمین وچ کماد نہیں ہوتا گندے رہنے چلی کیویں آ رہے، میں کلچر میں سامنے رکھ کے پڑھوں گا حضرت عمران دلیل، سارے علاقے بڑے بڑے گھر ہیں، گودنا دیکھا مسانا دیکھا ڈالا بشیر تھوڑی بیٹھ کر میرے کی لگتا ہے رات 11 پینتری مہمان آ جانا فریج میں گوشت لگ جانا، یہ بڑے گھر کی نشانی منیے دوجے لوگوں نہ لڑیا پاؤں بڑے گھر کی نشانی اتوں منیے لگ جانے بسترے لگ جاتے جہے دودھ میں بڑے گھر بنایا اتوں کسی میں ٹکر لگ جاتا ہے بڑیاں توریاں لگ گئی آلو بخارا لگ گیا 4 پائیاں لگ گیا ابو طالب کا بڑا گھر لوٹ پوے نبوت لگ جاتی امامت لگ جاتی شرافت لگ جاتی غیرت لگ جاتی اور تیری حویلی بھی کتنے ہونا ماں بیٹھا کہ تو مدد نہیں بیٹھے ابو طالب کے گھر کی نہیں محمد بیٹھا کہ نہیں شہید چلی گئے کہ تو پڑتا ہے دور ہے کہ نہیں جوان آنے جنت سردار حسن تو نارا ہے تیری مدد کی برادری حج کو مل کتنے بندے ہوں گے میرے سنی بھائی بیٹھے حج کے ایام کعبے کتنے بندے ہوں گے 35 لاکھ 40 لاکھ بندہ حج کے ایام کعبے ہوں گے 40 سے 40 کربلا کتنے ہوں گے
حسین کے مذہب بھی نہیں پوچھ رہے، حسین تو اس کرم کا نام ہے۔ حسین اگر تو گھر جائے تیرے پتہ لگ جائے تیری دھی کے لیے، تیری بہن کے لیے، تیری ماں کے لیے، تیری پھپھی کے لیے، تیری موسی کے لیے اللہ قبول نہیں کرتا تو کربلا آ جا، میرا جگر ہی بڑا بڑا ہے۔ بھائی نجف جو کربلا کتنا بھائی؟ 80 کلومیٹر، 80 میل، 80 میل وچ اللہ صاحب رسول دے پتر دا دسترخوان ہے۔ کسے دا دسترخوان ہے گا؟ بڑے نہ بڑے دریا کعبے دی کمائی کھا کے یہودی لابی جو کعبے کی کمائی سے پیتے ہیں شراب، انہیں کیا پتہ چلے گا کیا ہے ابو تراب؟ 80 کلومیٹر میں خدا نہ خواستہ غلط نہ خواستہ 90 کلومیٹر بھائی آدم حسین قسم میں قرآن دی رسول دے پتر دا دسترخوان۔ اور پھر کیفیت کیا ہے؟ جب بھی کوئی بندہ 3 بجے 2 بجے رات کے وقت جو سوچے گا وہ سامنے پڑا ہوگا، یہی کیفیت جنت کی ہے اور یہی یہ کیفیت کربلا کا ہے۔ تسی سنیو تے سنی رویا ہے، شیعہ ہونے کی کوشش نہ کرنا، شیعہ ہو گئے تو پھر زنجیر مارنے پڑے گی، تیری کنڈ کو پیڑ ہوتی ہے۔ دل وچ محبت حسین رکھ۔ احباب جی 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 نمرود نے آگ پڑی، میں تھوڑا جا رہا ہوں ایک شیر پڑھنے تھے ضرورت ہے۔ نمرود نے آگ جلائی کیوں؟ ابراہیم کو جلانے کے لیے۔ جو بھی نبی کا دشمن ہوتا ہے اس کے اندر آگ ہوتی ہے جس کا اظہار وہ زمین پہ کرتا ہے۔ 9 میل ہے بھائی جی، ایک بندے کو سارن واسطے اتنی نہیں آگ بھائی جی، بڑی نہیں ہے 9 میل۔ یہ تو مطلب ہے نبی کے بغض کی آگ اس 9 میل کے اظہار کیتا ہے۔ وہ تھے دو کردار کا قرآن پڑھے تھے بھائی جی، اچھا اچھا بھی نہیں کیا دیا کرلی ادھر فرانا تیرا منہ ہی کرلی ہے، ایک کرلی پھوکا مارتا سا، حالانکہ 9 میلے جا کے ویلے صاحب سے کرلی دی پھوک دا کی اثر، لیکن اس آگ میں پھوک مار کے دسیا کہ میں نمرود نال ابراہیم نال نہ۔ ایک چھوٹا جا پرندہ ہے چڑی نما ہود ہود کی کیو دنا ہے، وہ درخت سے پتہ ہے تو پرندے کافی ہوتے بھائی، بشیر گل سن لے ہاں جی سر جی، وہ جڑا چھوٹا پرندہ سب سے چھوٹا پرندہ ہود ہود، وہ دی چونج وچ پانی پر اس کی آنیاں کھتا ہے بڑے سارے کر 9 مہینے جس اللہ نے نبی کی محبت میں چونچ میں پانی رکھنے کا شعور عطا کیا ہے، اس اللہ نے مجھے شعور دیا ہے کہ چونچ والے پانی نال آگ بجھدی نہیں، لیکن نبی دے خلاف جلدی آگ تے قطرہ پانی دے سٹ کے میں اللہ نو یقین دیوا رہا ہاں میں نمرود نال نہیں میں ابراہیم نال، سارے سنی بھائی ہیں نات پڑی ہے، میں بھی پڑھتا رہا ہوں، وہ نات پڑی جذباتی ہے، نمی نمی مگنی ہے پورے دی ہوائی نہیں اکی نبی پاک نو آ کے مل جائے بڑی دل نہیں سردارا نو ملنا پتہ توڑ جائی جائے کہ سردارا نو بلائی اب میرے سوزی میں نو ملنا چاہے بابا جی آ جائیے سی پاٹی سلامی بارتا اللہ صاحب میں فارمولا دے رہا ہوں،
ਉਹ ਸਾਜਿਸ਼ਾ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਦੀ ਨੌ ਨੰਬਰੀ ਵੇਖੋ, ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ ਜਾਲੀ ਨਹੀਂ ਚੁੰਮਣ ਦਿੰਦੇ, ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਪੱਥਰ ਪਾ ਚੁੰਮਦੇ پتھر جنت جاگیر مضمون کتابوں میں تو بڑے حقلات ہیں، بڑے حقلات ہیں، کتابیں دل بھی کبھی کسی پڑھی قسم میں قرآن دی للہ صاحب میں سرکار دے میں مرتب کلوتا میں 40 کتابہ قرآن دی تفسیر میری گڑی چھوڑ گئی پئی میاں صاحب نے دین لکھ دیتے میاں محمد صاحب نے پتہ کی دین ہے کہ جی جی ایک بندے دا دل نہ ڈھامی رب دے نام وچ امام حسین جوڑن والی ذات کا نام ہے جس کو دربار حسینی میں جگہ ملتی ہے جس کو دربار حسینی میں جگہ ملتی ہے دربار امام حسین کے دشمن زنانی مارتی ہے پتہ نہیں لیلا صاحب اللہ کتنا کے مارے گا میرے حسین کے دشمن چکر حسین کے صدقے کھا کے حسین بھی نہیں لگ رہا ہے واہ چودھری ارشد کتنا بڑے تھے تھا کرتے شادی بچیاں دی وچ بھی سارا علاقہ ہوندا ہے مجلس سنتا نہیں آ بس سوچ کے کچھ دیا مثلاً جس کو دربار حسینی میں جگہ ملتی ہے
شماری والا تیری امریکیاں تو سجدے جا برکت مت تر پیشے پیر گیا بابا وچو بری
لکھیں عادل شاہ جی اگلی سطر میں کلیاں پڑھ لیں دلا سا اقتدار نکلے گی مثلاً ہری دا بجو گلے نہیں بنی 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 ہری دا بجو گلے نہیں بنی
درود پڑھو محمد